بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ لا الہ الا اللہ کا اقرار جنت کی کنجیاں ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ اور مفہوم یہ ہے، یعنی اس کلمہ کی برکت سے جنت کے دروازے کھلتے ہیں اور جنت میں داخلہ آسان ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی یاد رہنا چاہیے جو حضرت وہب بن منبہ رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے، جب ان سے دریافت کیا گیا، الیس لا الہ الا اللہ مفتاح الجنتی، کیا لا الہ الا اللہ جنت کی چابی نہیں ہے؟ تو جواب میں انہوں نے ارشاد فرمایا، ہاں ہاں کیوں نہیں، لیکن ہر چابی کے دندانے ہوتے ہیں، پس اگر تم دندانے والی چابی لے کر آؤ گے تو تمہارے لیے جنت کھول دی جائے گی، ورنہ نہیں۔ لا الہ الا اللہ کہنا آسمانوں کی کنجی ہے۔ حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں، لکل شیء مفتاح ومفتاح السماوات قول لا الہ الا اللہ، ہر چیز کی کنجی ہوتی ہے، آسمانوں کی کنجی لا الہ الا اللہ کا کہنا ہے۔